معراج کی رات پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کس آسمان پر کس نبی علیہ السلام سے ملاقات فرمائی؟ پہلے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت آدم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ دوسرے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ تیسرے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت یوسف علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ چوتھے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت ادریس علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ پانچویں آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت ہارون علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ چھٹے آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔ ساتویں آسمان پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات ہوئی۔